जुबैर ये लोग भी हक पर थे, कोई ना हक पर नहीं था। मसला है उसूल फिक़ह का कि कोई मसला बताने में, इज्तिहाद करने में अगर खता हो जाए तो भी बताने वाले को सवाब मिलता है। तो इधर कोई किसी की तरफ से, दोनों तरफ से किसी को कोई खता नहीं थी, कोई गलती पर नहीं था, लेकिन मसलहत थी, अल्लाह को जो मंजूर था वो हुआ। लेकिन मुआहिदा के तौर पर जंग खत्म हो गई। वहीं से हजरत अली पाक रज़ी अल्लाह अन्हु कूफा में है, दारुल हुकूमत में है। अब वहाँ से खारिजियों की साजिश हो गई और मुसलमान जो है मक्का से यहाँ कूफा में रहने वाले वो मुसलमान कूफा में है, जो मुल्क शाम में रहने वाले वो मुल्क शाम में है। अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु सहाबी रसूल ये भी उधर से आए थे और हजरत अली पर हजरत अली की जंग में शामिल हुए थे, यानी वो उस गिरोह की तरफ थे। उधर हजरत तलहा की तरफ, हजरत जुबैर की तरफ और हजरत अली की तरफ तमाम सहाबा थे। जंगे सिफ़ीन की बात है। अब आप चलिए कूफा में हजरत अली रह रहे हैं, वहाँ उसी जंग से एक गिरोह निकली थी और वो गिरोह खारजी है और एक गिरोह खारजियों की, एक राफिजियों की गिरोह है जो मौला अली के ऊपर ऐसा और तमाम सहाबा पर तान करते हैं। और ये खारजी में से एक इंसान ऐसा है जिसका नाम अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम है और 3 लोग निकले। एक ने मशवरा किया, तीनों ने मशवरा किया कि चलो एक अमीर माविया को कत्ल कर दिया जाए और हजरत अली को कत्ल कर दिया जाए और एक एक बात रखी। इस तरह से अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम ने अपना ये का मसला करार दिया कि मैं अली इब्ने अबी तालिब को दारुल हुकूमत कूफा में मार दूंगा, कत्ल कर दूंगा। ये इरादा लेकर के वो अपने घर से निकला और कूफा में पहुंचा। कूफा में पहुंच करके उसने खारजियों से दोस्ती कर लिया, खारजियों से दोस्ती किया, खारजियों के पास रहने लगा। ये खारजी अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम खारजियों के पास रहने लगा। जब खारजियों के पास रहने लगा तो उनके बीच में एक औरत थी जो नौजवाना थी और वो नौजवान औरत पर ये खारजी अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम आशिक हो जाता है, फरिश्ता हो जाता है और अपना दिल दे बैठता है। जब उसको अपना इश्क जाहिर किया तो अब बात बिगड़ने लगी। उसने शर्त रखा, उस औरत का नाम कत्ताम था। उसने कहा अगर मुझे आप हासिल करना चाहते हो तो तुम्हारे लिए शर्त लगाती हूँ कि ऐ खारजी अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम सुन लो, अगर मुझे हासिल करना चाहते हो तो मेरे महर में 3 शर्तें हैं। मेरे महर में 10,000 दिरहम या 3,000 दिरहम का इशारा किया था कि इतना दिरहम रहेगा और एक गुलाम रहेगा, एक बांदी रहेगी और सबसे बड़ी कीमत उस कत्ताम ने कहा था मौला अली का कत्ल रहेगा, यानी मौला अली का खून करना, मौला अली को मार देना, ये मेरे महर में रहेगा। कत्ताम ने कहा था कि ऐ अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम मौला अली का कत्ल हमारे महर में रहेगा, तब मैं तुम्हारे साथ में रह सकती हूँ। उस अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम ने कहा ठीक है मैं राजी हूँ। 3,000 या मान लो 10,000 दिरहम की बात थी वो भी, और एक गुलाम एक बांदी वो भी, और मौला अली का कत्ल। ये अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम ने कहा ठीक है मैं राजी हूँ, सब तय हो गया। अब ये अपनी तलवार बुझाता रहा और शहर में पुरोता रहा अपने औजारों को। इस आलम में कि एक रात का सन्नाटा आता है, वो रमजानुल मुबारक की शब है, 17 रमजानुल मुबारक की शब है। रात के सन्नाटे में जब अली पाक इबादत से फारिग हुए तो अपना सो जाते हैं और सोने के बाद फजर से पहले पहले आपकी निगाह खुल गई। आप ख्वाब में देख रहे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं और आपने अपनी बात को नबी की बारगाह में रखा। रसूल पाक ने पूछा ऐ मेरे अली क्या मामला है? अली पाक ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह आपके उम्मत के बदमाशों ने मेरे ऊपर जमीन को तंग कर दिया है, मेरे ऊपर कजरवी हासिल करना चाहते हैं। या रसूल अल्लाह अब मैं कौन सा तरीका अख्तियार करूं? तो नबी ने फरमाया ऐ अली तुम उन लोगों के हक में दुआ करो, ऐ अली तुम उन लोगों के हक में दुआ करो। आपने आपका बयान है कि मैंने उन लोगों के हक में दुआ किया कि ऐ अल्लाह हमारे बाद में इनके ऊपर बहुत सख्त आदमी मुसल्लत फरमा दे, जो बहुत बुरा हो उसको मुसल्लत फरमा दे, या कोई ऐसा जालिम मुसल्लत फरमा दे जो
جلدی میں ہو یا بعد میں ہو ان کو یاد دلوا دے۔ طرح حال کی آپ کی آنکھ کھل گئی اور مولا علی نے اپنے لیے بھی دعا کیا، اس کے بعد آنکھ کھل گئی۔ اپنے بیٹے امام حسن کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں بیٹا میں ایسا ایسا خواب دیکھ رہا تھا۔ جب تک پوری بات نہ کر سکے امام حسن سے ابن نباہ مؤذن نے فجر کی اذان دینا شروع کر دیا۔ آپ کا دستور تھا کہ جیسے اذان ہوتی تھی آپ فوراً اپنے دارالحکومت سے نکلتے، اپنے حجرہ سے نکلتے اور سب کو جگاتے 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 مسجد تک پہنچتے تھے۔ یہی حضرت علی کا دستور تھا۔ حضرت علی ایسے ہی روزانہ کرتے تھے۔ جیسے ابن نباہ مؤذن نے اذان دینا شروع کیا آپ دارالحکومت سے نکلے اور امت مسلمہ کو جگاتے ہوئے مسجد کوفہ کو پہنچ رہے تھے، جامع مسجد کی طرف جا رہے تھے۔ آپ راستے میں ہی عبد الرحمن ابن ملجم آ کر مل جاتا ہے۔ آپ مسجد کے قریب پہنچے ہی تھے کہ ابن ملجم نے اپنی تلوار نکال کر پیچھے سے حضرت علی کے اوپر وار کر دیا۔ حضرت علی کے اوپر ایسا وار کیا کہ آپ کی کلپٹی شریف پھٹ گئی اور آپ زمین پر گر جاتے ہیں۔ جیسے زمین پر گرتے ہیں تو آپ نے کہا، آپ نے فرمایا تھا رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، میں کامیاب ہو گیا۔ شور و گل ہونے لگا۔ حضرت حسن مصطفیٰ علی کائنات حکومت پہ پہنچایا گیا۔ آپ 3 دن کو 17 کو یا 19 رمضان کو پھر 23 رمضان مبارک فرمایا تھا۔ بات وصیتیں کر کے امام حسن کو وصیت کیا اور آپ اس دنیا سے 19 رمضان کو یا 21 رمضان المبارک کو کوش کر جاتے ہیں۔ جان کسم شریف پرواز کر جاتی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور میں نے فی سبیل اللہ کے ہوا جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہیں اور ہم ان کی زندگی کو جان نہیں سکتے ہیں۔ یہ مولا علی ہے۔ مولا علی کا قتل ہوا اور وہ شہید ہوئے، اللہ کی راہ میں شہید ہوئے۔ وہ ایسے شہید ہوئے کہ امام حسن رضی اللہ عنہ اور امام حسین رضی اللہ عنہ اور حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے آپ کو غسل شریف دیا تھا اور جنازہ شریف حضرت امام حسن نے پڑھایا تھا۔ مولا علی کی خلافت 4 سال 8 مہینہ کچھ دن تک کے آپ نے خلافت کا کام انجام دیا۔ اس کے بعد میں آپ اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں۔ غالباً 63 سال کی عمر شریف تھی جب آپ اس دنیا سے کوچ کیے ہیں۔ حضرت حسن مصطفیٰ نے آپ کو دفن کرنے کے لیے کئی صورتوں کو اختیار کیا تھا۔ آج ایک جھگڑا ہوتا ہے مولا علی کی مزار کہاں ہے، مولا علی کی قبر شریف کہاں ہے۔ اس کی کئی روایتیں ہیں، کئی حدیثیں ہیں کہ مولا کائنات علی مشکل کشا حیدر کرار کو حضرت حسن مصطفیٰ نے جنازہ شریف پڑھانے کے بعد میں آپ نے ان کو رات کے سناٹے میں دفن کیا تھا کہ اس لیے کہ خارجیوں کے نگاہ سے اوجھل کر دیا جائے تاکہ خارجی حضرت علی کے جسم کے ساتھ میں کوئی ایسی غداری نہ کرے یا جسم کے ساتھ حرمتی نہ کرے۔ اس لیے حضرت علی کے جسم کو رات کے سناٹے میں دفن کیا گیا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ یہ سب سے پہلا جسم ہے کہ ایک قبر میں دفن کیا گیا اور رات ہی کے سناٹے میں خارجیوں سے چھپانے کے لیے، ظاہر کرنے کے لیے کہ یہاں پر دفن کیا گیا ہے، اس کے بعد چھپانے کے لیے اسی قبر سے اپنے بات کو نکال کر کے دوسری قبر میں دفن کیا۔ یہ ایسی کی حدیث ملتی ہے۔ اسی لیے حضرت علی کی مزار کی کوئی تحقیق نہیں۔ اور آگے بڑھو، ابن عساکر کی حدیث میں ہے کہ امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ عنہ نے خارجیوں کی نگاہ سے چھپانے کے لیے بیک وقت تمام صحابہ کی رائے ہوئی کہ مدینہ شریف بھیجا جائے اور مدینہ شریف جنت البقیع شریف میں مولا علی کو دفن کیا جائے۔ مولا علی کو دفن کرنے کی نیت سے 3
دیا گیا اور ساتھ میں چلنے کی بات آئی. اونٹ پر رکھ رہے تھے کہ اچانک اونٹ چلنے لگا اور چلنے لگا. ایسا تیز چلنے لگا کہ وہ غائب ہو گیا اور اس کا کوئی پتا نہ لگا سکا. امام حسن کا بیان ہے، ماقدی کا بیان ہے کہ وہ اونٹ تلاش کرنے پر مقام طے میں جا کر مل جاتا ہے اور مقام طے میں جب وہ اونٹ ملتا ہے رات میں سناٹا چلا گیا اونٹ ملا اسی حالت میں تو مقام طے میں حضرت علی کو دفن کیا گیا. اور روایت میں ہے کہ اس اونٹ کو پایا گیا تو مولا علی کے مزار کو لے جا کر کے نجف اشرف میں دفن، مولا علی کے جسم کو نجف اشرف میں دفن کیا گیا. اس طرح کئی روایتیں ہیں. روایتیں اختلاف ہے کہ وہاں دفن کیا گیا، وہاں دفن کیا گیا، وہاں پہنچایا گیا، وہاں سے وہاں منتقل کی گئی اس کے جسم کو. یہ کس لیے تھا کہ خارجی لوگ حضرت علی کو مارنا چاہتے تھے، حضرت علی کے چاہتے تھے. ان کے جسم کو چھپایا گیا تھا.